إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. حاضرین کرام، تمام تعریفیں اس ذات وحدہ لا شریک کے لیے زیبا ہیں جو پوری کائنات کا مالک ہے، خالق ہے، سب کا رازق ہے، مدبر ہے. اور اس کے بعد صلاۃ و سلام ہوں اس کے ان برگزیدہ بندوں پر جن کو اس نے انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے چنا، اور خاص طور پر ہمارے آخری رسول حضرت محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم. حاضرین، انسان اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے اور ایک مقررہ وقت پر اس کو موت آ جاتی ہے. پیدائش سے لے کر مرنے تک وہ عمر کے تین مرحلے گزارتا ہے، بچپن، جوانی اور بڑھاپا. ان میں سے عمر کا وہ مرحلہ جو درمیانی ہے یعنی جوانی کا ہے، یہ عمر کا سنہرا دور کہلاتا ہے. اور اگر دیکھا جائے تو بعض رپورٹوں کے مطابق اس وقت دنیا کی آدھی سے زیادہ آبادی نوجوانوں پر مشتمل. نوجوانی کی عمر 14-15 سال سے لے کر 25 سال تک ہوتی ہے. یہ وہ عمر ہے کہ جس میں انسان یا تو اپنے بھلے کے لیے کچھ کرتا ہے اور پھر اسے دنیا اور آخرت میں اس کا فائدہ ہوتا ہے، لیکن اگر اس کے قدم بہک گئے اور اس نے قدم اپنے ناکامیوں کی سمت بڑھا دیے تو اللہ رب العالمین کے علاوہ اسے دنیا اور آخرت میں تباہ ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا. قوتوں، صلاحیتوں، حوصلوں، بلند ہمتی، جفاکشی، امیدوں اور کچھ کر گزرنے کے عزم کا نام نوجوانی. ہم اپنی تاریخ پر نظر ڈالیں تو معلوم ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جو نوجوان تھے انہوں نے ہی تاریخ کا دھارا بدلا. اللہ رب العالمین نے بھی بعض نوجوانوں کے واقعات اپنی کتاب کریم میں ذکر کیے ہیں، جن میں سے تین واقعات مختصراً میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ وہ کون نوجوان تھے جنہوں نے دنیا والوں کے لیے راستے کھولے، جنہوں نے سب کو راہ دکھائی، جنہوں نے شیطان کے داخلے کے دروازے بند کیے، جو انقلابات کے پیغمبر بنے، جنہوں نے لوگوں کو گمراہی سے نکال کر ہدایت کی طرف لانے کے لیے اہم کردار ادا کیا. ان میں سے سب سے پہلے نوجوان حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں. سورہ انبیاء 17 پارے میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ ابراہیم نے اپنی قوم کو اللہ وحدہ لا شریک کی طرف بلایا، شرک اور کفر سے باز آ جانے کی تلقین کی، نصیحت کی، ان سے کہا کہ وہ ایک اکیلے اللہ کو معبود ہونے کی حیثیت سے تسلیم کر لیں، لیکن قوم اپنی ہٹ دھرمی پر اڑی رہی، شیطان نے ان کی عقلوں کے دروازے بند کیے رکھے. تب اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں قالت اللہ لأکیدن اصنامکم بعد ان تولوا مدبرین فجعلہم جزازا الا کبیرا لہم لعلہم الیہ یرجعون.
فجعلهم جزازا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. إبراهيم عليه السلام نے قوم کو ڈرایا سمجھایا نصیحت کی وعظ کیا تبلیغ کی اللہ کے دین کی طرف بلایا توحید کی دعوت دی کفر اور شرک سے باز آ جانے کی تلقین کی لیکن جب قوم اپنی ہٹ دھرمی سے باز نہیں آئی اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے بتوں کو معبود سمجھتی رہی ان کی معبودیت میں ان کو شک نہیں ہوا ان کی عقلوں کے دروازے نہیں کھلے تو ابراہیم علیہ السلام نے ٹھان لیا کہ میں ان کی عقلیں کھول کر رہوں گا ان کے معبودوں کی بے کسی اور بے بسی ان کے سامنے واضح کر کے رہوں گا اور ٹھان لیا کہ جب تم لوگ چلے جاؤ گے تو میں تمہارے معبودوں کے ساتھ وہ حشر کروں گا کہ جسے تم دیکھ لوگے. جب قوم کے لوگ اپنے میلے میں چلے گئے تو ابراہیم علیہ السلام مندر میں گئے انہوں نے وہاں موجود بتوں کو توڑا اور سب سے بڑے بت کی گردن میں تلوار کلہاڑی لٹکا دی. جب قوم کے لوگ واپس آئے تو دیکھا کہ بتوں کا جن کو وہ معبود سمجھتے تھے جن کو وہ رزاق سمجھتے تھے جن کو وہ خالق اور مالک سمجھتے تھے جن کو وہ نفع کا مالک اور نقصان کا باعث سمجھتے تھے ان کا تو یہ حال ہے جو خود بے بس ہیں مفلوق الحال ہیں بے کسی کے شکار ہیں اور کسی نے ان کے ساتھ یہ ظلم کیا تو انہوں نے ایک دوسرے سے کہا آخر ہمارے معبودوں کے ساتھ جس نے بھی یہ کیا ہے وہ بہت بڑا ظالم ہے اور وہ کون ہو سکتا ہے تو قوم کے افراد جو ابراہیم علیہ السلام کو جانتے تھے انہوں نے جواب دیا تھا سمعنا فتن یذکرہم یقال له ابراہیم. ہم نے ایک نوجوان سے سنا کہ وہ ان معبودوں کا ذکر کرتا تھا وہ کہتا تھا یہ نفع نقصان کے مالک نہیں ہے وہ کہتا تھا نفع نقصان کا مالک تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکال کر مغرب میں ڈبوتا ہے وہ کہتا تھا کہ نفع اور نقصان کا مالک عبادت کا مستحق تو وہ ہے جو ہمیں زندگی اور موت دیتا ہے ہو نہ ہو یہ اسی کا کام ہو سکتا ہے. دیکھیے قوم کے لوگوں نے کہا سمعنا فتن فتن نوجوان نوجوان ابراہیم علیہ السلام نے اپنی نوجوانی کے عالم میں قوم میں ایسا انقلاب پیدا کیا کہ رہتی دنیا تک ان کی تمام قربانیاں ہمارے سامنے رہیں گی اور ایک موحد کے لیے استقامت کا راستہ ہموار کرتی رہیں گی. دوسرا واقعہ اللہ رب العالمین نے فرعون جیسی ظالم اور جابر شخصیت کے سامنے جسے رسول اور نبی بنا کر بھیجا وہ وہی بچہ تھا جس کی پرورش فرعون کے محل میں ہوئی تھی وہ وہی بچہ تھا جسے نہایت ہی خوف کے عالم میں جس کی ماں نے ایک صندوق میں رکھ کر ندی میں بہا دیا تھا وہ وہی بچہ تھا جو فرعون کے ڈر سے اپنی جان کی امان لے کر بھاگا تھا وہ وہی نوجوان تھا کہ جب نوجوان ہوا اللہ رب العالمین نے انہیں نوجوانی کی دہلیز پر رکھا تو وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُکْمًا وَعِلْمًا جب وہ نوجوانی کو پہنچے تو ہم نے انہیں علم اور حکمت سے نوازا. اور پھر موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں گئے اس کو اللہ رب العالمین کی طرف بلایا اپنی قوم والوں کو بھی اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی طرف بلایا. اللہ رب العالمین دیکھیے کیا فرماتا ہے سورہ یونس 11واں پارہ فما آمن لموسیٰ الا ذریۃ من قومہ علی خوف من فرعون وملئہم ان یفتنہم وان فرعون لعال فی الارض وانہ لمن المسرفین. موسیٰ پر ان کی قوم کے چند نوجوانوں کے علاوہ کوئی ایمان نہیں لایا اور وہ ایمان بھی لائے تو فرعون اور اس کے درباریوں سے ڈرتے ہوئے کہ کہیں یہ لوگ ہمیں فتنے میں مبتلا نہ کر دیں ظلم اور زبردستی سے مرتد نہ بنا دیں ظلم اور جبر کے ذریعے ہمیں راہ ہدایت سے نہ بھٹکا دیں. اس خوف کے باوجود وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے. یقیناً فرعون بہت بڑا ظالم تھا اور دنیا میں اس نے سرکشی مچا رکھی تھی. اللہ رب العالمین نے اس آیت میں ایک لفظ جو کہا ذریتن ذریت کا مطلب ہوتا ہے بچے اولاد نوجوان. کیا کہا اللہ رب العالمین نے فما آمن لموسیٰ الا ذریۃ من قومہ. موسیٰ علیہ السلام پر ابتدا میں ان کی قوم کے چند چھوٹے بچے یعنی نوجوان ہی ایمان لے کر آئے.
علماء کرام کا یہ کہنا ہے یہاں اللہ رب العالمین ذریتن یہ لفظ کہہ کے یہ بتانا چاہتا ہے کہ بہت سے لوگ تھے ماں باپ بزرگ سب کچھ تھے لیکن دنیاوی اغراض نے یا کسی خوف نے یا کسی لالچ نے یا کسی مقصد کی تکمیل نے ان کو ایمان لانے سے باز رکھا تھا یا ان کو اپنی جان کا ڈر تھا یا مقام کا ڈر تھا یا دنیا کے ضائع ہو جانے کا اندیشہ تھا ان تمام اندیشوں نے یا لالچوں نے ان کو ایمان سے دور رکھا اللہ رب العالمین کی طرف سے ان کو ہدایت نصیب نہیں ہوئی لیکن وہ نوجوان ہی تھے جو ابتدائی مرحلے میں موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے کر آئے اور پھر اس کے بعد آگے چل کر وہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی بنے ہمدرد بنے اور موسیٰ علیہ السلام کے حواری ہونے کا انہیں شرف حاصل ہوا تیسرا واقعہ اصحاب کہف اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں 15ویں پارے میں ان کے نام سے ایک پوری سورت اتار دی ہے جس کو سورت الکہف کہا جاتا ہے اس میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے انہم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططا وہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے اور جب ایمان لائے تو ہم نے ان کی ہدایت اور ان کے ایمان میں مزید اضافہ کیا اور جب وہ ایک کام کا بیڑا لے کر اٹھ کھڑے ہوئے تو ہم نے ان کے دلوں کو مضبوطی سے جمع دیا ان کے دلوں کو استقامت عطا کر دی اور انہوں نے کہا ہمارا رب تو وہی ہے جو آسمانوں اور زمین کا رب ہے ہم اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کر سکتے اور اگر ہم ایسا کریں گے تو یقیناً ہم بہت ہی غلط کام کریں گے بہت ہی غلط بات کریں گے یہ وہی نوجوان تھے جنہوں نے ظالم بادشاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے کی جرات کی تھی یہ وہی نوجوان تھے جنہوں نے لوگوں کو کفر اور شرک سے نکالنے کی جسارت کی تھی اور یہ وہی نوجوان ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جن کو رہتی دنیا تک کے لیے مثال بنا دیا یہ تین مثالیں آپ نے سنی اللہ رب العالمین نے ان تینوں مثالوں کے ذریعے ہمارے نوجوانوں کو یہ پیغام دینا چاہا ہے کہ نوجوان ہر انقلاب کا حق رکھتے ہیں نوجوانی کی قوت ہی وہ قوت ہوتی ہے کہ اگر انسان سوچ لے ٹھان لے اور کر گزرنے کا ارادہ کر لے تو پھر اس کو دنیا کی کوئی طاقت انقلاب لانے سے نہیں روک سکتی آپ کسی بھی قوم کی انقلابی تاریخ پر نظر ڈال دیجئے آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ وہ نوجوان ہی تھے جنہوں نے تاریخ کا دھارا بدل دیا حضرت علی رضی اللہ عنہ جس وقت انہوں نے خیبر کا قلعہ فتح کیا وہ قلعہ جو بڑے بڑے بہادروں سے فتح نہیں ہو رہا تھا وہ خیبر کا قلعہ تھا حضرت علی رضی اللہ عنہ کی عمر 27 سال تھی حضرت خالد بن ولید پہلی جنگ انہوں نے جو اسلام کے خلاف لڑی ہے وہ جنگ احد ہے آپ جانتے ہیں کہ جنگ احد میں پہلے مسلمانوں کو فتح ہوئی تھی لیکن اس کے بعد خالد بن ولید جو اس وقت کافر تھے اللہ نے ایمان کی دولت سے نہیں نوازا تھا پیچھے سے پلٹ کر آئے اور مسلمانوں پر حملہ کیا اور اس کے بعد مسلمانوں کی فتح شکست میں بدل گئی خالد بن ولید رضی اللہ عنہ ان کی عمر 20-22 برس تھی محمد بن قاسم کو آپ جانتے ہیں جنہوں نے سندھ پر حملہ کیا اپنے ساتھ بہت سے تابعین کی فوج لے کر آئے اور ان کے ذریعے سے اسلام سندھ میں پاکستان میں اور پھر ہندوستان میں داخل ہوا جس وقت وہ ہندوستان میں آئے ہیں ان کی عمر 18 برس کی تھی طارق بن زیاد کو آپ جانتے ہیں اندلس جسے ہم اسپین کے نام سے جانتے ہیں ہسپانیہ کے نام سے جانتے ہیں جس وقت وہ سپہ سالار بنا کر اندلس کی طرف بھیجے گئے اس وقت ان کی عمر 18 سال کی تھی اور موسیٰ بن نصیر جنہوں نے افریقہ کو فتح کیا جس وقت انہیں سپہ سالار بنا کر بھیجا گیا اس وقت ان کی عمر 25 سال کی تھی اور حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عمر کے آخری مرحلے میں جنہیں سپہ سالار بنایا تھا مرتدین سے مانعین زکات سے جنگ کرنے کے لیے بڑے بڑے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی فوج کا جنہیں ذمہ دار بنایا تھا جن کے ہاتھوں میں جھنڈا دیا تھا وہ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہما ہیں اس وقت ان کی عمر بعض محدثین کے مطابق 18 سال کی تھی وہ نوجوان ہی ہیں جنہوں نے ہمیشہ تاریخ کا دھارا بدلا وہ نوجوان ہی ہیں
جنہوں نے اپنے قوت و قوت بازو سے دنیا میں توحید کا علم بلند کیا ہے، وہ نوجوان ہی ہیں جنہوں نے ہمیشہ باطل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر باتیں کی ہیں، وہ نوجوان ہی ہیں جو ہمیشہ اپنی قوت ارادی اور اللہ رب العالمین کی توفیق سے شیطان کو راستہ بدلنے پر مجبور کر دیا کرتے ہیں۔ لیکن آج ہم اور ہمارے نوجوان ہیں، ہم اپنے نوجوانوں کو دیکھیں تو نہیں نظر آتا کہ کسی میں بھی اتنی زیادہ مضبوطی ہو، کسی کے بھی بازو اتنے زیادہ طاقتور ہوں، کسی میں بھی اتنی زیادہ قوت ایمانی ہو۔ آخر اس کے پیچھے کیا وجہ ہے، کون سی وجوہات ہیں جو ہمارے نوجوانوں کی قوت کو سلب کر رہی ہیں، وہ کون سی باتیں ہیں کہ جن کی وجہ سے ہمارے نوجوان وہ کام نہیں کر پا رہے ہیں جو ماضی میں ہمارے اسلاف کرام رحمہم اللہ نے انجام دیے ہیں۔ دیکھا جائے تو بہت سی باتیں ہیں، لیکن چند ایک باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہمارے نوجوانوں کے سامنے زندگی کا کوئی واضح مقصد نہیں، زندگی کا کوئی واضح مقصد نہیں۔ ہمارے نوجوانوں کا تو یہ حال ہے کہ کھاؤ پیو عیش کرو، فکر نہ کرو، غم نہ کرو اور خوش رہو، یہ ان کی زندگی کا مقصد ہے۔ حالانکہ اگر وہ اللہ رب العالمین کے کلام کو دیکھیں تو اللہ نے قرآن کریم میں زندگی کے تین بڑے مقاصد بیان کیے ہیں۔ پہلا مقصد 27 پارہ سورہ زاریات، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کی خاطر ہی پیدا کیا ہے۔ تو ہماری زندگی کا پہلا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں، اور اسی کے لیے ہماری زندگی تمام ہونا چاہیے۔ زندگی کا دوسرا مقصد 29 پارے میں اللہ رب العالمین نے سورہ ملک میں بیان کیا ہے، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ ہی ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون بہترین اعمال کرتا ہے۔ تو زندگی کا دوسرا مقصد اچھے اعمال کرنا ہے، وہ اعمال کرنا ہے جن سے اپنی ذات کو فائدہ ہو، اللہ کی مخلوق کو فائدہ ہو، اور اللہ رب العالمین دنیا اور آخرت میں ہم سے راضی رہے، اس کو کہا جاتا ہے اچھے اعمال۔ تو ہماری زندگی کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ ہم اچھے اعمال کریں۔ اور زندگی کا تیسرا مقصد 30 پارے سورہ شمس میں اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے، قد افلح من تزکا، کہ یقیناً کامیاب وہی ہوا جس نے اپنا تزکیہ کیا، اپنے دل کو دنیا کی گندگی سے، آلائش سے، خرابیوں سے، خباستوں سے پاک کیا، صاف کیا۔ تو دل کی طہارت، اعمال کی طہارت، لوگوں کے ساتھ بہترین سلوک اور اللہ رب العالمین کی عبادت، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ لیکن ہمارے نوجوانوں کے سامنے یہ مقصد واضح نہیں ہے۔ نوجوانوں کی زندگی کا مقصد ہے کھانا پینا، گھومنا پھرنا، عیش کرنا، یہی زندگی کا مقصد ہو کر رہ گیا ہے۔ اور اگر یہی زندگی کا مقصد ہے تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے 21 پارہ سورہ روم، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرۃ هم غافلون، یہ صرف دنیا کی ظاہری چمک دمک کو دیکھ رہے ہیں، آخرت کی ہر اچھائی سے یہ لوگ غافل ہیں۔ دوسرا بڑا مسئلہ کریئرزم، کریئر بنانا، اپنا مستقبل سنوارنا، مستقبل بنانا۔ آج کے نوجوانوں کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنا مستقبل زیادہ سے زیادہ اچھا بنائیں۔ تعلیم کا مقصد یہی، پروفیشن، کوئی پیشہ اختیار کیجیے، پلیسمنٹ، پیشہ اختیار کر کے معاشرے میں اپنا مقام بنائیے، اور پیمنٹ کے مقام بنا کر کوئی پیشہ اختیار کر کے زیادہ سے زیادہ مال کمائیے۔ یہی آج کے ہمارے نوجوانوں کا کریئرزم، اس کے علاوہ کریئر میں اور کوئی چیز نہیں ہے۔ اور یاد رکھیے کہ جب ہماری تعلیم کا مقصد ہی پیسہ، ذریعہ معاش، معاشرے میں کوئی مقام بنانا ہو، تو پھر ہم اپنی ذات کے لیے یا دنیا والوں کے لیے مفید نہیں ہو سکتے۔ یقیناً جب ہم نے پیسہ کمانے کی ٹھان لی تو ہر جائز اور ناجائز ذریعہ ہم اختیار کر سکتے ہیں۔ وہ کون ہے جو ہمیں پیسہ کمانے سے روک سکے؟ کوئی قانون، کوئی شریعت ایسے لوگوں کو پیسہ کمانے سے نہیں روک پاتی کہ جن کا مقصد زندگی پیسہ، پیسہ اور صرف پیسہ ہو۔ جو مالدار بننا چاہتے ہوں، دنیاوی زندگی کی رنگینیاں چاہتے ہوں، تو پھر اللہ رب العالمین کی طرف سے بھی ان کو ڈھیل دی جاتی ہے اور وہ اپنی اس برائی میں آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ ان کو ان کی نظروں میں انسانیت کی خدمت کوئی معنی نہیں رکھتی، ان کی نظروں میں لوگوں کے ساتھ بھلے سلوک کا کوئی معنی نہیں رہ جاتا، ان کی نظروں میں
لوگوں کی خدمت کوئی حقیقت نہیں رکھتی اگر کوئی چیز حقیقت رکھتی ہے تو وہ ان کی خواہشات ہیں وہ ان کی آرزوئیں ہیں لوگوں کے ساتھ بھلا سلوک کرنا ان کو نہیں آتا لوگوں کے معاملات میں ان کا تعاون کرنا ان کو نہیں آتا ان کے پاس بڑی بڑی ڈگریاں ضرور ہوتی ہیں لیکن ان کے دل ان پر عمل حقیقی عمل سے خالی ہوتے ہیں ان کے پاس بڑے بڑے سرٹیفکیٹ ضرور ہوتے ہیں لیکن بالکل اس گدھے کی مانند کہ جس کی پیٹھ پر بہت سی کتابوں کا بوجھ لدا ہوا ہو لیکن وہ ان سے فائدہ نہ اٹھا پاتا ہو اسے معلوم ہی نہیں کہ میرے اوپر کتنا بڑا علم لدا ہوا ہے تو ہمارے بہت سے نوجوانوں کا حال بھی یہی ہے کہ تعلیم کا اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم کا مقصد صرف اپنے کریئر کو سنوارنا ہے زیادہ سے زیادہ پیسہ حاصل کرنا ہے اور لوگوں سے انہیں کوئی تعلق باقی نہیں رہ جاتا حالانکہ اللہ رب العالمین اس طرح کے کریئر بنانے سے ہمیں منع کرتا ہے سورہ لقمان 21واں پارہ فرماتا ہے وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ کہ لوگوں سے اکڑ کر بات نہ کرو یعنی لوگوں سے بات کرتے ہوئے اپنی گردن اکڑا کر نہ رکھو یہ تو ہوا اس کا لفظی ترجمہ لیکن اس کا مفہوم جو بعض مفسرین نے بیان کیا ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو ہمیشہ لوگوں کے ساتھ خندہ پیشانی سے ملنا چاہیے لوگوں کے معاملات میں تعاون کرنا چاہیے ان کے ساتھ احسان اور حسن سلوک کا معاملہ کرتے رہنا چاہیے صرف اپنی ذات میں مگن نہیں رہنا چاہیے یہی اس آیت کا مفہوم ہے وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ تیسرا مسئلہ قرآن کریم سے وحی الہی سے دوری قرآن کریم کی شان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ فرماتے ہیں اِنَّ اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ أَقْوَامًا وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ بے شک اللہ تعالیٰ اس کتاب پر ایمان اور عمل کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو عزت اور بلندی دے گا اور اس کتاب پر عمل نہ کرنے اس سے اعراض کرنے کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو ذلیل کر دے گا علامہ اقبال کا شعر بھی آپ کو یاد ہوگا وہ زمانے میں معزز تھے مسلمہ ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر ہمارے نوجوانوں کا یہ حال ہے کہ ہم قرآن تو پڑھتے ہیں لیکن قرآن ہماری نظروں میں ثواب کمانے کی ایک کتاب ہے قرآن ہماری نظروں میں کتاب ہدایت نہیں کہ جس سے ہدایت حاصل کی جائے جس سے رہنمائی حاصل کی جائے جس کو قانون بنایا جائے جس کی شریعت کو تسلیم کیا جائے جس کو اپنی زندگی میں لاگو کیا جائے اور دوسروں تک اسے پہنچانے کی کوشش کیا جائے قرآن کے احکام کو تمام دنیا والوں کے سامنے پیش کیا جائے ہم قرآن پڑھتے ہیں یقیناً پڑھتے ہیں لیکن قرآن کی تلاوت صرف تلاوت کی حد تک ہوتی ہے قرآن کی تلاوت تدبر سے تفکر سے سمجھ سے خالی ہوتی ہے اور اگر ہم قرآن سمجھیں گے نہیں تو پھر گویا ایک نسخہ ہمارے پاس ہے ہم اس کو پڑھ تو رہے ہیں لیکن اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں یہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے کہ اس نے قرآن کی تلاوت پر بھی ثواب رکھا ہے اور یہ ہمیں پابند نہیں کیا مجبور نہیں کیا کہ اگر قرآن کریم کو نہیں سمجھو گے تو ثواب نہیں ملے گا لیکن آج ہمارے نوجوان قرآن کریم کو پڑھتے تو ہیں لیکن اس سے نصیحت حاصل نہیں کرتے قرآن کریم کو صرف تلاوت کی غرض سے پڑھتے ہیں یا اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کی غرض سے پڑھتے ہیں مگر ہمیں یہ جان لینا چاہیے کہ قرآن کریم صرف تلاوت کے لیے نہیں ہے یقیناً اس کی تلاوت باعث ثواب ہے یقیناً اس کی تلاوت سے ایمان میں سدھار ہوتا ہے یقیناً اس کی تلاوت سے دنیا اور آخرت میں عزت اور سرخروئی ملتی ہے لیکن اس کی تلاوت کے ساتھ ساتھ اس میں تفکر اس میں تدبر اس میں غور و فکر کرنا بھی ضروری ہے ورنہ تو پھر منافقین کا سہال ہو جاتا ہے اللہ رب العالمین فرماتا ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها کہ آخر یہ قرآن میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے کیا ان کے دلوں پر لیٹ پڑے ہوئے ہیں تو ہمارے نوجوانوں کا یہ حال ہے کہ وہ قرآن کریم کو صرف ایک مذہبی یا ثواب کی کمائی کا ایک کتاب سمجھتی ہے حالانکہ قرآن میں اخلاقیات کی تعلیم ہے قرآن میں اقتصادیات و معاشیات کی تعلیم ہے قرآن کریم میں سیاسیات کی تعلیمات ہیں قرآن کریم میں ہر وہ تعلیم ہے ہر وہ اصول ہے جس کو اپنا کر جس کو اختیار کر کے دنیا اور آخرت میں ہم کامیاب ہو سکتے ہیں چوتھا مسئلہ اپنی تاریخ سے دوری تاریخ سے جڑے رہنا یہ کسی بھی قوم کی عزت اور بقا کے لیے بہت ضروری اور جو قوم اپنے ماضی سے اپنے اسلاف سے اپنے عظیم افراد سے نہیں جڑی رہتی اس کو اس دنیا میں فنا ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا آج ہمارے نوجوانوں کا یہ بڑا المیہ کہ ہم اپنی تاریخ سے ناواقف غافل ہم جانتے ہی نہیں کہ ہماری تاریخ کتنی زیادہ سنہری
مسلمانوں کا وہ دور جبکہ اللہ نے انہیں زمین پر غلبہ عطا کیا تھا، بادشاہت دی تھی، حکومت دی تھی، وہ اس زمین کا سب سے زیادہ سنہری دور ہے، آدم سے لے کر آج تک کا سب سے زیادہ سنہری دور تو وہ ہے جبکہ اس زمین پر ہمارے اسلاف کرام رحمہم اللہ نے حکومت کی تھی. لیکن آج ہمارے نوجوانوں کو معلوم ہی نہیں کہ وہ کون ہے جسے نوجوانی میں سیف اللہ کا خطاب دیا گیا، اللہ کی تلوار کا خطاب دیا گیا. ہمارے نوجوانوں کو معلوم ہی نہیں کہ وہ کون لوگ ہیں کہ جنہوں نے اللہ پر توکل کیا اور تاریخ کے دھارے بدل دیے. ہمارے نوجوانوں کو معلوم ہی نہیں کہ وہ کون سے صحابی ہیں کہ کسرا قیصر نے انہیں قید کر کے اپنے سامنے بلوایا اور اس کے بعد انہیں مجبور کیا کہ وہ اسلام سے پھر جائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ رب العالمین کے ساتھ کفر کریں، مگر انہوں نے انکار کیا. آخر کار بات یہاں تک پہنچی کہ کسرا نے اٹھ کر ان سے کہا کہ صرف میری ایک بات مان لو، میں تم کو اور تمہارے جتنے ساتھی مسلمان یہاں قید ہے سب کو آزاد کر دیتا ہوں. انہوں نے قیصر کی وہ بات مانی، قیصر کی پیشانی کو بوسا دیا، اور قیصر نے ان کو ہی نہیں جتنے مسلمانوں کو اس نے قید کیا ہوا تھا سب کو آزاد کر دیا. ہم عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ عنہ کو جانتے ہی نہیں، ہم خبیب بن عدی رضی اللہ عنہ کو نہیں جانتے کہ کافر ان کے گوشت جسم کے کا ایک ایک ٹکڑا کاٹ رہے تھے اور پوچھ رہے تھے اب تو تم چاہو گے کہ تمہاری جگہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں ہوتے اور تم اپنے اہل و عیال میں آرام سے ہوتے. وہ جواب دیتے ہیں اللہ کی قسم میں تو یہ بھی پسند نہیں کروں گا کہ میں اہل و عیال میں آرام سے رہوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں میں کانٹا بھی چپ جائے. ہم اپنے اسلاف کو جانتے ہی نہیں، ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ہمارے اسلاف نے دنیا کو کیا کیا دیا ہے، کون کون سے اصول دیے ہیں. بینک کا اصول ہمارے اسلاف نے دنیا کو دیا ہے، جنگ کے اصول ہمارے اسلاف نے دنیا کو دیا ہیں، معاشیات اور اقتصادیات کے اصول ہمارے اسلاف نے دنیا کو دیے ہیں، سنہری تاریخ ہمارے اسلاف نے دنیا کو دی ہے، لیکن ہم اپنی تاریخ سے ناواقف ہیں. ہمیں معلوم ہی نہیں کہ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کون تھے، ہمیں معلوم ہی نہیں کہ امام غزالی رحمہ اللہ کون تھے، ہم جانتے ہی نہیں کہ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کون تھے، ہم جانتے ہی نہیں کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کون ہے، ہمیں معلوم ہی نہیں کہ شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ کون ہے، انہوں نے کون کون سے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں. ہم بالکل ان باتوں سے ناواقف ہیں، اور جب تک ہم اپنے اسلاف کی تاریخ سے واقف نہیں ہوں گے، ہم اپنے علماء کو، اپنے بڑے لوگوں کو نہیں جانیں گے، اس وقت تک ہمارے دلوں میں ان کی طرح بننے کا حوصلہ پیدا نہیں ہوگا، اس وقت تک ہمارے دلوں میں ان کی طرح کچھ کر دکھانے کا جذبہ پیدا نہیں ہوگا. اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں، دنیا میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، انقلاب لانا چاہتے ہیں، دنیا کو کفر اور شرک کی تاریکیوں سے نکال کر اللہ رب العالمین کی نور اور ہدایت کی طرف لانا چاہتے ہیں، تو ضروری ہے کہ اپنے اسلاف کو جانیے، صحابہ کرام کو جانیے کہ جنہوں نے پیڑوں کی پتیاں چبائیں اور اسلام کی خاطر انہوں نے وہ کارنامے انجام دیے کہ ہم جن کا تصور بھی نہیں کر سکتے. آپ جانیے کہ صحابہ کرام ہیں جنہوں نے کھجور کی خالی گٹھلیاں منہ میں چوسی ہیں اور اللہ رب العالمین کے راستے میں جہاد کر کے اسلام کا جھنڈا بلند کیا ہے. جب تک ہم ایسا نہیں کریں گے، اس وقت تک دنیا کی محبت ہمارے دل سے نہیں نکلے گی، اس وقت تک دنیا کا عیش ہماری نظروں میں حقیر نہیں ہوگا. جب تک ہم اپنے اسلاف کی تاریخ کو نہیں جانیں گے، اپنے اسلاف کی قربانیوں سے واقف نہیں ہوں گے، اس وقت تک ہم دنیا کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے. پانچواں مسئلہ، تربیت کا فقدان. اس سے بڑی برائی اور کیا ہو سکتی ہے کہ ایک بچہ اس دنیا میں آنکھیں کھولے، دودھ پینے کی عمر سے نکل کر آگے بڑھے، مگر اسے باپ کی تربیت نصیب نہ ہو، ماں کی تربیت نصیب نہ ہو. باپ دن بھر اپنے کاموں میں مصروف رہے اور ماں دن بھر یا تو ٹی وی میں یا سیریلوں میں یا اپنی پڑوسنوں میں یا اور دنیا داری میں مصروف رہے. ایسے بچوں کی پرورش، ایسے بچوں کی تربیت گلیاں اور سڑکیں کرتی ہیں. اور پھر وہ بچے جو نوجوانی کی عمر کو پہنچتے ہیں، کچھ کرنے کے لائق ہوتے ہیں، تو پھر وہ بچے جن کی پرورش خراب انداز میں ہوئی ہو، جن کی تربیت گلیوں نے کی ہو، جن کی پرورش سڑکوں نے کی ہو، ہم ان سے کیا امید رکھ سکتے ہیں؟ وہ ہمارے لیے یا خود اپنی ذات کے لیے کیا فائدہ کر سکتے ہیں؟ تو ایسا بچہ جس کی پرورش سڑکیں کریں، ایسا بچہ جس کی تربیت گلیاں کریں، حقیقی معنوں میں اسے یتیم کہا جاتا ہے. یتیم وہ نہیں ہے
فرشتے جس کا باپ مر جائے یا جس کے والدین فوت ہو جائیں، نہیں، اس کو تو اللہ رب العالمین کوئی دوسرا سایہ فراہم کر دیتا ہے، لیکن وہ لوگ کہ جن کے ماں باپ حیات، جن کے ماں باپ موجود ہیں لیکن باپ نے کبھی اس کی تربیت کی فکر نہیں کی، ماں نے کبھی بھی اس کو اچھے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش نہیں کی، تو حقیقتاً یتیم یہی لوگ ہیں کہ ماں باپ کا سایہ ہوتے ہوئے بھی وہ ماں باپ کے سائے سے محفوظ ہیں۔ کیا ہم ماں باپ ہیں مگر ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں سنی کہ جب تمہارا بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز کا حکم دو، اور جب بچہ 10 سال کا ہو جائے اور نماز نہ پڑھے تو اسے نماز نہ پڑھنے پر مارو؟ کیا نماز اس پر فرض ہو چکی ہے؟ نہیں، جب تک وہ بالغ نہیں ہوا نماز فرض نہیں ہوئی، چاہے وہ 15 سال کی عمر میں بالغ ہو یا 20 سال کی عمر میں بالغ ہو، جب تک وہ بالغ نہیں ہوتا اس پر نماز فرض نہیں ہوتی۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماں باپ کو کیوں پابند کر رہے ہیں کہ 7 سال کا بچہ ہو گیا اب نماز کا حکم دو، 10 سال کا بچہ ہو گیا نماز نہیں پڑھتا اس کو نماز نہ پڑھنے پر مارو؟ آخر اس کے پیچھے حکمت کیا ہے؟ اس کے پیچھے بندوں کو اللہ کے گھر سے جوڑنا ہے، بندوں کا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط کرنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 7 قسم کے لوگ ہیں کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن انہیں اپنے سائے میں جگہ دے گا جبکہ اس کے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ ان میں سے ایک وہ ہے وشاب نشأ فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جس کی پرورش اللہ کی عبادت میں ہوئی ہو۔ اللہ یہ چاہتا ہے کہ تمہارا بچہ اس کے سائے میں آئے اس دن جب کہ اس کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 7 سال کا ہو گیا نماز کا حکم دو، 10 سال کا ہو گیا نماز نہ پڑھنے پر مارو۔ اس لیے چاہتے ہیں کہ تمہارے بچے کو کل کو اللہ رب العالمین کا سایہ نصیب ہو سکے۔ لیکن کیا کبھی ہم نے غور کیا؟ کبھی ہم نے غور نہیں کیا۔ اور جب ہم بچوں کی تربیت سے بے پرواہ ہوتے ہیں تو دنیا ہمیں ان نوجوانوں کی شکل میں وہ دکھاتی ہے جو آج ہم اپنے اکثر نوجوانوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ چھٹا مسئلہ، ناقص نظام تعلیم۔ ہمارا جو ہمارے ملک کا جو نظام تعلیم ہے، جو سسٹم ہے ایجوکیشن کا، وہ ایک غیر مسلم مفکر لارڈ میکالے کا بنایا ہوا ہے، اور جو غیر مسلم ہو اس کے یہاں اللہ کی وحدانیت، اسلام کی حقانیت کا کوئی تصور نہیں ہوتا، لیکن ہم آنکھیں بند کر کے اسی نظام تعلیم کو فالو کر رہے ہیں۔ ہماری اسکولوں میں، ہمارے کالج میں، ہمارے یونیورسٹیوں میں سب کا سب وہی نظام قائم ہے۔ یہ نظام لا دینیت پر مبنی ہے، اس نظام کا کوئی دین نہیں، اس نظام کی کوئی روح نہیں، یہ نظام آپ کے بچے کو دنیا سکھاتا ہے، دنیا سے واقفیت دلاتا ہے، لیکن وہ کیوں پیدا ہوا، اس کو پیدا کرنے والا کون ہے، اور پیدا کرنے والا اس سے کیا چاہتا ہے، اس کو اپنے پیدا کرنے والے کے ساتھ کیا کرنا چاہیے، اور اس جیسے دوسرے افراد جو اسی کے ساتھ اس معاشرے میں رہتے اور بستے ہیں اس کے اوپر ان کے کیا حقوق ہیں، یہ ہمارا نظام تعلیم ہم کو نہیں سکھاتا، اور یہ چیزیں صرف اسلام سکھاتا ہے۔ اسی لیے آپ اگر غور کریں تو سمجھ میں آئے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا میں پہلی وحی جو اترتی ہے، اس وحی میں یہ کہا جاتا ہے اقرأ بسم ربک الذی خلق، پڑھیے، علم حاصل کیجئے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ یہ ہے اسلامی تعلیم، آپ کو آپ کے رب سے واقف کراتی ہے، آپ کو آپ کی ذات سے واقف کراتی ہے، آپ کو جہالت کے اندھیروں سے نکال کر توحید کے اجالے، خیر کی روشنی کی طرف لے کر آتی ہے۔ یہ اسلامی تعلیم ہے، آپ کو دنیا کے ساتھ دین کے لیے، آخرت کے لیے جینا سکھاتی ہے، یہ اسلامی تعلیم ہے۔ مگر ہمارا ناقص نظام تعلیم، وہ ہمیں ڈگریاں تو دے دیتا ہے لیکن اخلاق نہیں دے پاتا، وہ ہمیں جمہوریت تو دے دیتا ہے لیکن اسلام نہیں دے پاتا، وہ ہمیں دنیا کمانے کے ذرائع تو دے دیتا ہے لیکن ماں باپ کی خدمت کی توفیق نہیں دلوا پاتا، وہ ہمیں بڑی بڑی ڈگریاں، بڑے بڑے سرٹیفکیٹ تو دلوا دیتا ہے لیکن اولاد کی تربیت کے اصول نہیں بتا پاتا، وہ ہمیں پیسہ تو دلوا دیتا ہے لیکن اپنی ذات اور اپنی شخصیت کو سنوارنے کے اصول نہیں سکھا پاتا۔ یہ ہمارا ناقص نظام تعلیم ہے، اور اسی وجہ سے ہمارے نوجوان بے راہ رو ہوتے جا رہے ہیں۔ ساتواں اور آخری مسئلہ، میڈیا۔ وہ میڈیا جو پیپر کی شکل میں ہمارے سامنے ہے، جو ٹی وی کی شکل میں ہمارے سامنے ہے، جو انٹرنیٹ کی شکل میں ہمارے سامنے ہے، جو موبائل کی شکل میں ہمارے ہاتھوں اور ہماری جیبوں میں ہے، یہ میڈیا بھی ہمارے نوجوانوں کے لیے بڑا مسئلہ ہے۔ منشیات، شراب، بیڑی، سگریٹ، تمباکو یا اس کے علاوہ جتنی نشے کی چیزیں ہیں، ان کے فروغ میں اسی میڈیا کا ہاتھ ہے۔
بے حیائی، فحاشی، بے عزتی، اس کے فروغ میں اسی میڈیا کا ہاتھ ہے۔ ماں باپ کو اپنے گھروں سے نکال کر اولڈ ایج ہوم پہنچانے کے فروغ میں اسی میڈیا کا ہاتھ ہے۔ بچوں کی پرورش فحاشی پر اور غیر اسلامی اقدار پر کروانے میں اسی میڈیا کا ہاتھ ہے۔ ہمارے اخلاق کو خراب کرنے میں اسی میڈیا کا ہاتھ ہے۔ ہمارے پیسے کو ضائع کرنے میں اسی میڈیا کا ہاتھ ہے۔ ہمارے نوجوانوں کو اللہ کا مد مقابل بنانے میں اسی میڈیا کا ہاتھ ہے۔ ہمارے نوجوانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے دور کرنے میں اسی میڈیا کا ہاتھ ہے۔ جب تک ہم اس میڈیا کو درست کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر کوشش نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمارے نوجوانوں میں بہت زیادہ اصلاح نہیں ہو سکتی، بہت زیادہ اصلاح کی کوششیں بھی بارآور نہیں ہو رہی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک طرف ہم اپنے نوجوانوں کو سدھرنے کی صلاح دیتے ہیں، لیکن دوسری طرف ان کے جیبوں میں جو فتنہ موجود ہے اس سے بچاؤ کی تدبیریں ان کو نہیں سکھاتے۔ ہم ان کو یہ نہیں بتاتے کہ یہ میڈیا کی وہ بری شکل ہے جو آپ کی دنیا کو ہی نہیں آپ کی آخرت کو تباہ کر رہی ہے، آپ کے اخلاق کو ہی نہیں آپ کے جسم کو تباہ کر رہی ہے، آپ کی ذات کو فنا کر رہی ہے، آپ کے جسم اور آپ کی روح پر حملہ کر رہی ہے۔ تو جب تک میڈیا کے اس دوسرے رخ سے ہم بچاؤ کی تدبیر اختیار نہیں کریں گے، جب تک ہم اپنے نوجوانوں کو میڈیا کا صحیح استعمال نہیں سکھائیں گے، میڈیا کے نگیٹو پوائنٹ سے ان کو بچانے کی کوشش نہیں کریں گے، تب تک ہمارے نوجوانوں کی صحیح کردار سازی نہیں ہو سکتی۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اسلامی اصولوں پر چلنے کی اور اپنے بچوں کو اسلامی اصولوں پر ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے نوجوانوں کو بھی بلال، عمار، عبداللہ بن زبیر، حضرت علی اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسا ایمان عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه اجمعين۔ الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ نوجوانی کی کتنی زیادہ اہمیت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دو مبارک حدیثوں کے ذریعے میں آپ کے سامنے وہ رکھنا چاہتا ہوں۔ دونوں حدیثیں سنن ترمذی کی ہیں، دونوں حدیثیں صحیح ہیں۔ پہلی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تزول قدما ابن عبد حتی يسأل عن خمس، عن عمره فیما افناه، وعن شبابه فیما ابلاه، وعن ماله من اين اکتسبه وفیما انفقه، وعن علمه ماذا عمل فیما علم۔ قیامت کے دن اللہ جب بندے سے سوال کرے گا تو جب تک پانچ سوالوں کا تشفی بخش جواب نہیں دے گا، اس وقت تک اس کے قدم اللہ کے سامنے سے ہل بھی نہیں سکیں گے۔ پانچ سوال کیا ہیں؟ پہلا سوال، ہم نے آپ کو عمر عطا کی تھی، آپ نے وہ عمر کہاں خرچ کی؟ دوسرا سوال، ہم نے آپ کو جوانی دی تھی، وہ جوانی آپ نے بڑھاپے میں کہاں تبدیل کی؟ دیکھیے، پہلے سوال میں دوسرا سوال تھا، لیکن اللہ رب العالمین نے اسی جوانی کی اہمیت کی وجہ سے خاص طور پر پوچھا کہ جوانی دی تھی، جوانی کو کہاں بڑھاپے میں تبدیل کیا؟ تیسرا سوال، مال کہاں سے کمایا؟ چوتھا سوال، کہاں خرچ کیا؟ اور پانچواں سوال، ہم نے تمہیں جو علم دیا تھا اس علم پر کہاں تک عمل کیا؟ دوسری حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، اغتنم خمسا قبل خمس، شبابک قبل حرمک، وصحتك قبل مرضك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك۔ پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں کے آنے سے پہلے غنیمت جان لو، یعنی اللہ نے تمہیں یہ پانچ چیزیں دی ہیں تو ان سے اچھی طرح فائدہ اٹھا لو قبل اس کے کہ دوسری پانچ چیزیں آ جائیں اور یہ پانچ چیزیں ختم ہو جائیں۔
سب سے پہلی چیز جس سے فائدہ اٹھانا چاہیے جوانی سے فائدہ اٹھا لو قبل اس کے کہ بڑھاپا آ جائے. دوسری چیز اللہ نے مالداری دی ہے تو اس سے فائدہ اٹھا لو قبل اس کے کہ مال ختم ہو جائے کہیں اور لگ جائے. تیسری چیز اللہ نے فرصت کے اوقات دیے ہیں تو ان سے فائدہ اٹھا لو قبل اس کے کہ تمہارے ہاتھ مصروف ہو جائیں اور پھر تم سوچتے رہ جاؤ کاش میرے پاس فرصت ہوتی تو میں یہ کام کر لیتا. چوتھی چیز اللہ نے صحت دی ہے تو بیمار ہونے سے پہلے صحت سے فائدہ اٹھا لو ورنہ بیمار ہونے کے بعد سوچو گے کاش مجھے طاقت ہوتی تو میں فلاں فلاں نیک کام کر لیتا لیکن اب عاجز رہو گے. اور پانچویں چیز جب تک زندہ ہو فائدہ اٹھا لو نہ معلوم کب تمہاری موت آ جائے. اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو قرآن اور سنت پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ہمارے نوجوانوں کی ہمارے بزرگوں کی ہماری خواتین کی ہمارے بچوں کی سب کی صحیح معنوں میں اصلاح کرے. قرآن اور سنت کے اصولوں پر ہماری تربیت کرے. ہمارے اہل و عیال سے ہمیں خوشیاں دکھائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.